بیٹھ گئی دل کیا سب گیا میری قسمت سب گئی دل کیا سب گیا میری قسمت سب گئی وسلم عليك يا حبيب الله سبحان الله سبحان الله آئیے نبی کی بارگاہ سے مولا کی بارگاہ میں چلتے ہیں سبحان الله سبحان الله مجھے یہ کلام بہت پسند ہے اور آپ کو بھی بہت پسند آئے گا انشاءاللہ جس کے ہاتھوں میں ذوالفقار نبی جس کے پہلو میں ہے شاہبار نبی جس کے پہلو میں ہے شاہبار نبی سبحان اللہ سبحان اللہ بخبر جس کی باری میں پیمانے پیارے نبی جس کا مولا ہمیں اس کا مولا جس کا مولا ہمیں اس کا مولا کیا بات ہے کیا بات ہے جس کی پیمانے جس کو شاہ ولایت کا رتبہ ملا جی
سبحان الله ما شاء الله سبحان الله.